سورت الصف مدنی ہے، صرف 14 آیات اور 2 چھوٹے رکوع ہیں. اس میں جہاد اور مسائل جہاد کا اجمالی جامع بیان ہے. نزول میں 109 ہے، ترتیب میں 61 ہے. خدا کی تقدیس و تسبیح سے مفتح ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض. باقی بیان کر دی اللہ کی، ہر وہ چیز جو آسمان و زمین میں ہے. وہو العزیز الحکیم، وہ غالب اور حکمت والے ہیں. یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، لم تقولون ما لا تفعلون، کیوں بولتے ہو وہ جو کرتے نہیں. کبر مقتل عند اللہ، بہت بری بات ہے اللہ کے ہاں. ان تقولوا کہ کہو ما لا تفعلون، جو تم کرتے نہیں. ہارون رشید کے بیٹا مامون و امین پڑھ رہے تھے، قاری صاحب پڑھا رہے تھے. اچانک یہ آیت آئی تو قاری صاحب نے بچے کو کہا اونچا پڑھو. تو بچے نے کہا یا ایھا الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. قاری صاحب نے کہا دوسری آیت پڑھو. کبر مقتن عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون. قاری صاحب نے کہا بار بار پڑھو، یہ دو آیتیں بار بار پڑھو. ہارون رشید اندر بیٹھا تھا، بیگم صاحبہ کو کہا قاری صاحب سے کوئی وعدہ تو نہیں ہوا ہے؟ کہا ہوا ہے، آپ نے گزشتہ مہینے کو کہا تھا تنخواہ بڑھاؤں گا، ابھی تک بڑھائی نہیں. قاری صاحب کم از کم قرآن تو جانتے تھے، اب تو قاری صاحب یعنی قرآن سے عاری صاحب. قاری یعنی تجاری، قاری کاروباری. بس حالی گلنار بیگم ہے، ہاتھ ایسا اور ہاتھ ایسا، آگ اس کے اوپر سپر کا پتہ نہیں. ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ، بے شک اللہ پسند کرتے ہیں ان لوگوں کو جو جہاد کرتے ہیں اس کے راستے میں، سب پر قطار باندھ کر، جم کر. کانہم بنیان مرصوص، گویا کہ وہ دیوار ہے سیسا پگھلائے ہوئے، جیسے سیسا پگھلا کے کوئی دیوار بنا ہے، ایسے مضبوط جم جائے اللہ کے راستے. افغانستان کے مسلمان و عراق کے مسلمان و فلسطین کے مسلمان و کشمیر کے مسلمان، آیت کا مکمل نقشہ ہے. زمانہ ہو گیا پٹائی کھاتے ہوئے، لیکن اللہ اکبر، مقصد سے پیچھے ہٹنے والے نہیں. اللہ ان سب کی مشکلات حل فرمائے، اقتدار اللہ جلدی ان کا قائم فرمائے. وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ، یاد کرو جب فرمایا موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے، اے میری قوم، یا قوم، لِمَ تُعْذُونَنِي، کیوں ستاتے ہو مجھے، وَقَدْ تَعْلَمُونَ أَنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ، اور تم جانتے ہو کہ میں پیغمبر ہوں خدا کا تمہارے لیے. کیوں تکلیفیں دیتے ہو، خلاف کرتے ہو؟ فَلَمَّا زَاغُوا، جب ٹیڑے ہونے لگے اسرائیلی، زَاغَ اللَّهُ قُلُوبَهُمْ، ٹیڑے کیا اللہ نے ان کے دل. اس سے پتہ چلا کہ در سے غیر حاضر رہنے والا، دیر سے آنے والا، کبھی ہو کبھی نہ ہو، کبھی بیٹھنے لیٹنے والا، ان کو نقصان پہنچے گا. آیت میں تنبیہ ہے کہ جو غلط چلتے ہیں ان کو غلط ملے گا، جو غلط ڈھب کے چلے ہیں وہ کامیاب نہیں ہوں گے. واللہ لا یہدی القوم الفاسقین، اور اللہ رہنمائی نہیں دیتا فاسق لوگوں کو. یہ فسق و فجور ہے، اور فاسق ہمیشہ خیر سے محروم ہوگا. وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ، جب فرمائے عیسیٰ ابن مریم نے اسرائیلیوں، میں پیغمبر ہوں خدا کا تمہارے لیے، مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاةِ، تصدیق کرنے والا جو میرے آگے تو رہتے ہیں، وہ مبشرن، خوشخبری دیتا ہوں، برسول عظیم، ایک بڑے پیغمبر کے آنے کی، آتی جو آئیں گے، من بعد میرے بعد اسمہ احمد، ان کا نام نامیوں میں سے ایک نام احمد ہوگا، انا احمد وانا محمد. اللہ، انجیل میں ایک لفظ آتا ہے فارقلیت، کہ حضرت عیسیٰ نے کہا فارقلیت آئے گا. عبد الماجد دریابادی وغیرہ ماہرین فن نے کہا فارقلیت، محمد اور احمد دو ناموں کا مجموعہ ہے، اس کا خلاصہ ہے. فلما جاءهم بالبینات، جب آ گئے ان کے پاس معجزات لے کر، قالوا کہنے لگے آج سحر مبین، یہ جادو واضح،
وَمَنْ أَذْلَمُ كُنْ بَلَ ظَالِمِ مِمَّنْ اُسْلِ اِسْتَرَانَ اللَّهِ الْقَذِبِ جو گڑے اللہ پر جھوٹ وَهُوَ يُدْعَى إِلَى الْإِسْلَامِ اس کو دعوت دی جاتی ہے اسلام کی طرف وَاللَّهُ لَا يَهْدِ الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ اور اللہ ہدایت نہیں دیتا ظالم لوگوں کو يُرِيدُونَ لِيُطْفِئُونَ اللَّهِ بِأَفْوَاهِهِمْ یہ چاہتے ہیں کہ بجائے خدا نور منہوں سے وَاللَّهُ مُتِمُّ نُورِهِ اللہ پورا کرے گا اپنا نور مولوی نعیم الدین نے بھی خزائن میں لکھا ہے کہ یہاں نور سے مراد اسلام ہے وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ اگر جنا پسند کرے کافر وَالَّذِي اللَّهُ وہ ہے ارسل رسولہ بالہدیٰ ودین الحق کہ بھیجا اپنے پیغمبر کو ہدایت و دین حق سے یُظْهِرَهُ عَلَى الدِّینِ كُلِّهِ کی غالب کر دے ان کو تمام دینوں پر وَلَوْ كَرِهَ الْمُشْرِكُونَ اگر جنا چاہے مشرق یا ایو الذین آمنوا ومسلمانوا حل دلکم علی تجارہ بتا دو تم کو تجارت کے بارے میں تنجیکم من عذاب علیم جو بچائے تم کو دردناک عذاب سے تؤمنون باللہ ورسولہ ایمان لاتے اللہ و رسول پر وتجاہدون فی سبیل اللہ اور جہاد کرو گے اللہ کے راستے میں باموالکم وانفسکم مال و جان سے ذالکم خیر لکم یہ بہتر ہے تمہارے لیے ان کنتم تعلمون اگر تم جانتے ہو یغفر لکم ذنوبکم معاف کر دے گا تم کو تمہارا گناہ ویدخلکم جنات داخل کر دے گا تم کو جنتوں میں تجری من تحتہا الانہار جاری ہوگی اس کے نیچے نہریں ومساکن طیبہ اور رہائش عزت والے صاف ستھرے فی جنات عدن ہمیشہ کی جنتوں میں ذالک الفوز العظیم یہ کامیابی بڑی ہے واخرا تحبونها ایک اور خوشخبری تم کو پسند کرو گے یعنی آنے والی فتوحات یا خیبر یا حنین مراد ہے نصر من اللہ مدد کرے گا اللہ وفتح قریب وفتح نزدیک وبشر المؤمنین خوشخبری دے مسلمانوں کو یا ایو الذین آمنوا ایمان والو کونوا انصار اللہ ہو جاؤ مددگاران دین خدا کما قال عیسی ابن مریم للحواریین من انصاری اللہ جیسے فرمائے عیسی ابن مریم نے اپنے صحابہ کو کون مدد کرے گا میرے لیے اللہ یعنی اللہ کے لیے میری مدد کون کرے گا قال الحواریون حضرت کے ماننے والوں نے کہا نحن انصار اللہ ہم ہیں مددگاران دین خدا فآمنت طائفۃ من بنی اسرائیل پس ایمان لے آیا ایک گروہ اسرائیلیوں میں سے وَكَفَرَتْ طَائِفَةٌ انکار کیا ایک گروہ نے فَأَيَّدْنَا الَّذِينَ آمَنُوا عَلَىٰ عَدُوِّهِمْ پس ہم نے تائید کی ایمان والوں کی دشمنوں پر فَأَصْبَحُوا ظَاہِرِينَ پس وہ ہو گئے غالب